शुरू अल्लाह के नाम से जो नाइन मेहरबान और रहम करने वाला है। इंजीनियर उस्मान नवाज बसरा की जानिब से तमाम अहबाब का अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं हम तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ऑन कर दें ताकि इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सके। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर जो है वो कुछ पिक्चर्स देख रहे होंगे, बहुत से अहबाब ने ये मेरे साथ शेयर की है और ये रूडन इनक्लेव की बेसिकली साइट ऑफिस की जो है वो वीडियो मतलब के पिक्चर्स है और साथ न्यूज़ की जो कटिंग है वो भी आप इस टाइम पे स्क्रीन के ऊपर जो है वो देख रहे होंगे। तो जो एक अदारा जो है जो कि आपका हाउसिंग सोसाइटीज़ को जो डील करता है, तो माशाल्लाह से जी वो गए हैं साइट के ऊपर, ठीक है, और साइट पे जाके उन्होंने जो ऑफिस जो है वो सील किया है, ठीक है, मतलब जो सोसाइटी का रूडन इनक्लेव का जो साइट ऑफिस है वो सील किया। तो बहुत से बाप का ये मैसेज आया और कॉल्स वगैरह हमें रिसीव हुई है कि जी अब हमारा क्या होगा हमारे सरमाए का क्या होगा, हमने जो इन्वेस्टमेंट जो की हुई है उसका अब क्या होगा। तो मैंने बेहतर ये समझा कि इंडिविजुअली हर बंदे को बताने के बजाय एक जामे एक वीडियो बना दूं जिसको जितने भी मेंबर्स हैं वो ये सारी चीज़ें देखें और मैं अपनी ज़ाती एक्सपीरियंस की बेस पे जो चीज़ें वो आप लोगों के साथ शेयर करूं, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉम द लास्ट 24 ईयर्स वी आर बेस्ड इन इस्लामाबाद, जो कि हम रियल एस्टेट सेक्टर का जो हम बिज़नेस जो है वो कर रहे हैं। तो ये जो चीज़ें जो भी मैं वीडियो के अंदर शेयर करूँगा, अपना जो एनालिसिस बताऊँगा आप लोगों के साथ, वो अपना ज़ाती एक्सपीरियंस की बेस पे बताऊँगा। नंबर वन ये चीज़ गौर से देखिएगा। सबसे पहले इस चीज़ को आपने समझना है कि टाइमिंग जो है इस चीज़ की, मतलब इस एक्शन की जो है, ठीक है, मुतल्लिका अथॉरिटी की जानिब से वो बड़ी एक अहम है। वो अहम क्या है कि 16 सितंबर को आज से 4-5 दिन के बाद आलमोस्ट जो है एक साइट के ऊपर एक बड़ा इवेंट एक होने जा रहा है जो कि बैलेटिंग का है, ठीक है। तो उससे पहले ये चीज़ें मैंने माजी में भी देखी हैं बहुत सी हाउसिंग सोसाइटीज़ में कि जब भी कोई इस टाइप की कोई चीज़ होती है, ठीक है, तो डेफिनेटली ये हाउसिंग अथॉरिटी जो है ये एक हरकत में आती है और इसका हरकत में आने का सिर्फ एक ही वजह ये होती है कि जी मैनू नोट विखा मेरा मूड बने, ठीक है। इसकी हरकत में सिर्फ और कुछ भी नहीं होता। अब इसके अंदर बेसिकली मेन चीज़ क्या होती है, ठीक है, मेन चीज़ ये है, देखिए ये हाउसिंग अथॉरिटी के जो अफसरान हैं या इंस्पेक्टर साहब जो हैं या वो डायरेक्टर साहब जो हैं या डिप्टी डायरेक्टर या चेयरमैन साहब वट एवर जो भी इसके हिस्से में जो भी होते हैं हाउसिंग में, ये सो रहे होते हैं। ये जब एक चीज़ जब बंद रही होती है, ठीक है, मतलब अब देखें ना, अगर हम रूडन इनक्लेव की स्पेसिफिकली बात करते हैं तो इधर मस्जिद बनी, यहाँ पे पार्क्स बने, ठीक है, यहाँ पे रोड्स बनी, ठीक है, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हुआ, यहाँ पे ये सारी चीज़ें, ये दिनों में तो नहीं हुआ। ये तो आप जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं ये आप सारी चीज़ें मानते हैं, ये दिनों में नहीं हुआ, ठीक है, इसको सालों लगे। तो साल से ये लोग जो है वो भांग पी के सोए हुए थे, ये मतलब अपने सेंसेस में नहीं थे, इनको पता नहीं था कि उस टाइम पे ये एक उनकी हदूद है ना अथॉरिटी की। देखे जब भी कोई बंदा एक काम एक करता है, हदूद पे भी हम आगे जाके एक बात करेंगे। आज हम आपको हदूद भी बताएंगे कि इस हाउसिंग अथॉरिटी की बेसिकली हदूद कितनी है। तो ये इनकी हदूद में जो कहते हैं कि जी हमारी हदूद के अंदर ये चीज़ है कि जी सारी की सारी, तो भाई अगर हदूद के अंदर आपका है तो जब हदूद में काम हो रहा तो आप उस टाइम पे किधर थे? आप आज से 2.5-3 साल पहले किधर थे? आप सोए हुए थे, आप बिल्कुल जाग रहे थे, लेकिन क्या हो रहा था कि आप अंडर द टेबल पैसे भी लेते हैं। हर बंदे को ये चीज़ पता है। आप खुद एक चीज़, आप पाकिस्तान में जिस जगह पे भी रहते हैं, आपने अपना घर का जो नक्शा है वो अप्रूव करवाना है। घर आपका, ज़मीन आपकी, मकान आपने बनवाना है, सारी चीज़ें करनी है, लेकिन अंडर द टेबल फिर भी आपने इनको पैसे देने हैं। तो ये हकीकत है जिसको कोई बंदा नहीं जुटला सकता। तो इसमें किसी किस्म की टेंशन परेशानी वाली कोई बात नहीं होती। नंबर वन ये चीज़ अपने जहन में रखिएगा। दूसरे नंबर पर मैं आपको अपना ज़ाती एक्सपीरियंस की बेस पर एक चीज़ बता देता हूँ। एक निजी हाउसिंग सोसाइटी जो कि चक्री के ऊपर लोकेटेड है, ठीक है, थी नहीं सॉरी है, तो 2021 पे सही है। तो उसमें जो है मैं आपसे वीडियो में मुखातब हूँ, मुझे भी एक बड़ा खूबसूरत सा ये है कि प्यार मोहब्बत वाले का नोटिस मौसूल हुआ कि जी यू आर एडवर्टाइजिंग एन इलीगल हाउसिंग सोसाइटी। मुझे ज़ाती तौर पे ये चीज़ आई। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं लॉ थोड़ा बहुत समझता हूँ खुद भी और डेली बेस पे सीखता भी हूँ, ठीक है। मेरा मानना ये है कि जब इंसान ये कहता है मैं सारी चीज़ें सीख बैठा हूँ, ठीक है, तो वो शायद अपने ज़वाल की जानिब गामज़न हो जाता है। तो नए हर दिन के साथ आपको नई चीज़ें सीखनी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ऑफिस की पैनल के ऊपर भी एक लॉयर्स की बड़ी अच्छी टीम है जो कि हम ये जो छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं लिटिगेशंस की, ये हम देखते हैं और उसको सॉर्ट आउट करते हैं। तो हमारी जानिब से भी बड़ा एक खूबसूरत सा रिप्लाई एक दिया गया और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह उसका जवाब नहीं आया। हमने कहा कि जी वी आर मार्केटर्स, ठीक है,
ہم ایک کلائنٹ کو ایک چیز اگر سیل کر رہے ہیں تو اس کی رسپانسبلٹی ہماری مطلب آفٹر سیلز کے لحاظ سے ساری کی ساری چیزیں ہم اون کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ کی رسپانسبلٹیز یہ آپ اپنی رسپانسبلٹیز کا ہمیں آنسر دیں اس حوالے سے کہ آپ جس پروجیکٹ کو آپ انلیگل کہہ رہے ہیں ساری چیزیں، اس کا بہت بڑا عالی شان قسم کا گیٹس بھی بنے ہوئے ہیں، اس کا روڈ پہ بھی انفراسٹرکچر پہ بھی بڑا اچھا سا کام ہوا ہے، وہاں پہ ساری کی ساری چیزیں موقع پہ موجود ہے اور سینکڑوں کے لحاظ سے مشینری کام کر رہی ہیں. تو آپ سوئے ہوئے کیوں ہیں؟ آپ جاگ کیوں نہیں جاتے؟ میں نے کہا شاید نوٹس سے نا ان کو تھوڑی سی شرم آ جائے گی کہ یار ایک بندہ ہمیں ہلا رہا ہے، لیکن خدا کی قسم انتہائی بے شرم لوگ ہیں، ٹھیک ہے. میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں کہ اتنے بے شرم قسم کے لوگ ہیں کہ ان کا صرف اور صرف یہ چیز آتی ہے کہ یار ہم نے صرف پیسے لینے ہیں اور یہ ساری چیزیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ان کی حدود کہاں تک ہے، ٹھیک ہے. اور لوگ اور ویریس ہاؤسنگ منصوبے انکلوڈنگ روڈن انکلیو، یہ ایک بہت بڑا ایک ادارہ جو پورے صوبے کو مینیج کرتا ہے، پنجاب کی جو آپ کی ٹاؤن پلاننگ کو مینیج کرتا ہے، اس کی جانب کیوں لوگ جا رہے ہیں؟ وہ صرف اسی وجہ سے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ ابھی تک اپنی حدود، اپنی چیزیں ابھی تک سیٹل ڈاؤن ہی نہیں کر پائے. ابھی تک یہ اسی ٹرینڈ پہ چل رہے ہیں، اسی مائنڈ سیٹ پہ چل رہے ہیں کہ جی وہ بلیک میلنگ والا بس ٹھیک ہے، کام بس ٹھیک ہے. اندر خانے نا اس طرح کرتے ہیں، آنکھ مارتے ہیں، بس ٹھیک ہے کام کرتے رہو تو خرچہ پانی دیتے رہو، ٹھیک ہے. جب تھوڑا خرچہ پانی تھوڑا زیادہ چاہیے ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ یار چلو اب ہم نے تھوڑا فوٹو سیشن کرنا ہے تو ہم سائڈ پہ آئیں گے، فوٹو سیشن کریں گے، تھوڑے اخباروں میں بھی کریں گے تاکہ ہم نے ذرا اوپر بھی جواب دینا ہوتا ہے. تو یہ ایک چیز ہے. اب لوگ جب اس طرح کی پوسٹیں لگتی ہیں لوگ ہنستے ہیں، لوگ اس پہ مطلب ٹینشن میں نہیں آتے، لوگ اس پہ ہنستے ہیں بہت زیادہ. لیکن بہت سے احباب ہوتے ہیں، اوورسیز بیسیکلی ہوتے ہیں ہمارے بھائی. تو پاکستان میں جو بندہ رہتا ہے وہ کسی قسم کی ٹینشن نہیں لیتا. اوورسیز جو لوگ ہوتے ہیں وہ بیسے تھوڑی ٹینشن لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اب ان کی ٹینشن لینے کی بیسیکلی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کیونکہ دیکھیں اب ایک بندہ یو کے میں رہ رہا ہے نا، یا یو ایس اے میں رہ رہا ہے، یا کینیڈا میں رہ رہا ہے، تو وہ اپنی چیزوں کو اس کے اکارڈنگ مینیج کر رہا ہے کہ جی وہاں پہ ادارے اس ٹائپ کے ہیں، وہاں پہ ریفارمز ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں ہیں. تو اوورسیز بندہ ان چیزوں پہ ٹینشن میں آ جاتا ہے. تو میرے بھائی یا میری بہن جو بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو اوورسیز پاکستانی، آپ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک پاکستان کا ٹرینڈ ہے، یہ چیزیں ایک ہوتی رہتی ہیں، یہ چلتی رہتی ہیں. ایک میری بات یاد رکھیے گا، بچنا آپ نے کدھر ہے؟ جعلی اسکیم سے، جہاں پہ موقع پہ زمین نہیں ہے، جہاں پہ موقع پہ کام نہیں ہے. یہاں پہ الحمدللہ روڈن انکلیو پہ آپ سائڈ پہ جائیں، زبردست قسم کا کام بھی ہو رہا ہے، ساری چیزیں موجود بھی ہیں، ٹھیک ہے. جب تک آپ کی زمین کے اوپر آپ کا کام ہو رہا ہے، آپ کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، تو آپ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن پریشانی والی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور یہ چیز ہم نے سیکھی ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی جو چکری کے اوپر لوکیٹڈ ہے، جس کا ہمیں بڑا پیار والا محبت نامہ ملا تھا. تو ادھر ہم بڑے ثابت قدم رہے، اور ہماری ثابت قدمی اللہ پاک کا فضل ہے کہ آج نتیجہ وہ ہے کہ بڑے بڑے سٹیک جو پاکستان لیول کے بہت بڑے ہاؤسنگ کے برانڈز ہیں، آج سب وہ اس منصوبے کے ساتھ، جس کو ہاؤسنگ اتھارٹی صاحب کہتے ہیں کہ جی وہ غیر قانونی ہے، ان کے ساتھ ایسے آگے بیٹھ گئے ہیں، ٹھیک ہے، یوں کر کے. تو یہ بیسیکلی کامیابی ہے. ثابت قدم جو ہے یہ آپ کی کامیابی ہے، آپ کا کام جو ہے یہ آپ کی بیسیکلی کامیابی ہے. تو الحمدللہ اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی ٹینشن پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے. اور میری ہاؤسنگ اتھارٹی جو ہے متعلقہ، اس سے میری گزارش یہ ہے کہ بھائی جان آپ نے بڑی ماشاءاللہ یہ زوننگ شوننگ کی، اور جو میں چیزیں بتا رہا ہوں کو کوئی بھی بندہ جا کے ان کی آفیشیل ویب سائٹ سے چیک کر سکتا ہے جا کے. زوننگ جو ہے زوننگ، ٹھیک ہے، بہت سے ایریاز کی زوننگ ہو چکی ہے، لیکن جو اٹ سیلف ضلع راولپنڈی، ٹھیک ہے، تحصیل راولپنڈی، اس کی زوننگ رہتی ہے. اب اس کی زوننگ رہتی ہے، اس کی زوننگ رہنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کی زوننگ رہنے کی وجہ بھی آج بتا دیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے بیسیکلی کہ اس ایریا میں ساری سوسائٹیز ہیں اس ایریا میں. تو وہ ہاؤسنگ اتھارٹی یہ کہتی ہے کہ بس جب تک مال آ رہا ہے، کام ہو رہا ہے، مال چل رہا ہے تو کرتے، کیونکہ پھر اس کے بعد ایک چیز جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گی آپ کی کہ گرین ایریا یہ ہے، براؤن ایریا یہ ہے. تو باقی کی تو ہو گئی ہے، تو مہربانی کر کے یہ بھی کریں جتنی جلدی ہو سکے، ورنہ نہیں تو جو رہ بھی گئے ہیں آپ کے دودھ کے اندر وہ بھی دوسرے ادارے کی جانب چلے جائیں گے این او سی لینے کے لیے، ٹھیک، اور ادھر سے بڑی جلدی مل جاتا ہے. تو یہ تھی جی ویڈیو آج کی، ٹھیک ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی ٹینشن پریشانی والی بات نہیں ہے. 16 سپٹمبر کو آئیں، سائٹ کے اوپر اپنا پلاٹ کا جو بیلٹ ہے وہ اپنا آ کے چیک کریں، مینجمنٹ موجود ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ، ہم وہاں پہ موجود ہوگے. تو یہ ایک نارمل پریکٹس ہے جو کہ ہوتی رہتی ہے. بڑا برا ٹائم ہم نے
ان چیزوں میں دیکھا ہے 2021-22 میں جس سوسائٹی کا میں نے نیچی کا ذکر کیا ہے ادھر تو آئے دن یہ چیزیں ہوتی تھیں، اور الحمدللہ ہم نے فرنٹ فیس پہ جا کے ان کو ڈیفینڈ بھی کیا اور آج ثابت قدم رہے ہیں، اور آج وہ منصوبہ کدھر سے کدھر پہنچ گیا، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ تو الحمدللہ روڈن انکلیو مینجمنٹ کے ساتھ بھی سٹینڈ کرتے ہیں، اپنے جتنے ممبرز ہیں روڈن انکلیو کے ان کے ساتھ بھی سٹینڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ جتنی بھی چیزیں ہیں حقائق آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔